السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ناظرين، میں ہوں عبد الوحید بن محب اللہ الندوی، آئی پلس ٹی وی پر آپ کا میزبان، اور حاضر ہے سیرت صحابیات. آج کے اس بزم میں میں جس عظیم ہستی کا ذکر خیر کروں گا وہ ہیں ام سلیم انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا. ام سلیم انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تعلق سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں جنت میں داخل ہوا تو مجھے جوتوں کی چاپ سنائی دی. پوچھا گیا، یہ کون ہیں؟ تو کہا گیا کہ یہ غمیسہ بنت ملحان ہیں. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا نام غمیسہ، رمیسہ، رملہ، سہلہ اور ایک روایت کے مطابق رمیلہ بھی ہے، لیکن ان کی کنیت ان کے ناموں پر غالب آئی اور انہیں ام سلیم کہا جانے لگا. انتہائی بردبار، فہم و فراست کی مالک، عاقلہ بالغہ تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے سرشار تھیں. یہ ان خوش نصیب خواتین میں سے ہیں جنہوں نے مدینہ منورہ میں پہلے پہل اسلام قبول کیا. مبلغ اسلام مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی دعوت پر اسلام قبول کیا. ان کا نکاح انہی کے خاندان کے ایک فرد مالک ابن نضر سے ہوا تھا. وہ اسلام نہیں لایا، الٹا جب یہ اسلام لائیں تو انہیں کئی بہانوں سے، کئی طریقوں سے چاہتا تھا کہ اسلام سے منحرف کر دیں، مگر ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا استقامت اور عظیم جوان مردی کا ثبوت دیتی رہیں، ثابت قدم رہیں. ساتھ ہی ساتھ ان کے بیٹے انس رضی اللہ تعالی عنہ تھے، انہیں بھی بچپنے ہی میں کلمے کی تلقین کرتی رہیں، انہیں کلمہ پڑھاتی رہیں، اور اس بات پر مالک بن نظر کو تکلیف تھی. مالک بن نظر نے کہا، تم تو خود ہی بے دین ہو گئی ہو اور اب چاہتی ہو کہ میرے بچے کو بھی بے دین کر دو. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، میں بے دین نہیں ہوئی ہوں، بلکہ میں نے حقیقی دین اسلام قبول کیا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کا پسندیدہ دین ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے جس دین کو اپنے مقبول بندوں کے لیے منتخب کیا ہے میں اس دین پر کاربند ہوں. اور رہی بات بچے کو خراب کرنے کی، میں بچے کو خراب نہیں کر رہی ہوں، اس کی اصلاح کر رہی ہوں، اسے صحیح معنوں میں ایک اچھا انسان بنا رہی ہوں. مالک ابن نظر نے دیکھا کہ جب اس کی بات کارگر ثابت نہیں ہو رہی ہے تو اسے تکلیف ہوئی، اور وہ غصے کے مارے گھر سے شام بھاگ گیا. شام میں اس کا کوئی دشمن تھا جس نے اسے قتل کر دیا. اب ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا بیوہ ہو چکی تھیں، انتہائی قسم پرسی کے عالم میں بچہ ابھی چھوٹا ہے، اور ان کی عمر بھی اس لائق تھی کہ وہ دوسری شادی کر سکتی. چنانچہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کو بہت سارے پیغامات آئے، لیکن انہوں نے یہی کہہ کر کے رد کر دیا کہ ابھی میرا بچہ چھوٹا ہے، جب یہ بڑا ہو جائے تو میں پھر نکاح کے بارے میں سوچوں گی. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا انتہائی دانش مند خاتون تھیں. وہ جانتی تھیں کہ اگر دوسری شادی ہوئی ممکن ہے کہ سوتیلے باپ سے نباہ نہ ہو سکے، ممکن ہے کہ سوتیلے باپ کا رویہ انس ابن مالک کے ساتھ اچھا نہ ہو، اسی لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا. انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابہ کرام میں سے ہیں. چنانچہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو طلحہ انصاری نے پیغام نکاح بھیجا. ابو طلحہ اپنے خاندان اور قبیلے کے خوبرو جوان تھے، صحت مند تھے، حسین و جمیل تھے، ان جیسے نوجوانوں کی نکاح کو ٹھکرایا نہیں جا سکتا. مگر ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، ابو طلحہ دیکھو، میں مسلمان ہو گئی ہوں اور تم ابھی شرک اور کفر میں ہو، اور کسی مسلمان کے لیے روا نہیں ہے کہ کسی مشرک اور کافر کے عقد میں جائے، لہذا ہمارے اور تمہارے درمیان اتصال اور نکاح ناممکن ہے.
ابو طلحہ کچھ دنوں تک خاموش رہے اور پھر دوبارہ پیغام نکاح بھیجا، اور اس موقع پر ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے انہیں اس انداز میں نصیحت کی کہ ابو طلحہ کے دل پر وہ بات اثر کر گئی۔ ام سلیم نے کہا کہ میں مسلمان ہوں اور تم کافر ہو، مجھے حیرت ہے کہ تم جیسا دانشور، تم جیسا سمجھدار کیسے ابھی کفر کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، مجھے بتاؤ یہ بت جنہیں تمہارے بڑھئی تراشتے ہیں، سنوارتے ہیں، خراتتے ہیں اور پھر اس کا مجسمہ بناتے ہیں، تم اس کی پوجا کرتے ہو، یہ پتھر جو ادھر ادھر پڑے رہتے ہیں تمہارے سنگ تراش، اس کو تراش کر کے بت کی شکل دے دیتے ہیں، تم ان کی پوجا کرتے ہو، کیا یہ لکڑی کے بت، یہ پتھروں کے بت تمہیں کچھ نفع اور نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ کیا تم ان سے کوئی اپنی بات منوا سکتے ہو؟ کیا یہ تمہیں رشد و ہدایت کا راستہ دکھا سکتے ہیں؟ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے جس دل سوزی کے ساتھ اور جس اثر آفرینی کے ساتھ اپنی بات کہی، ابو طلحہ کے دل پر وہ بات بیٹھ گئی۔ ابو طلحہ نے مان لیا کہ واقعتاً ہم غلطی پر ہیں۔ چنانچہ ابو طلحہ نے یہ کہا، یہ بتاؤ اگر میں مسلمان ہو جاؤں تو کیا تم مجھ سے نکاح کر لو گی؟ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، ہاں ضرور، اور تمہارا اسلام لانا ہی میرا مہر ہوگا۔ تاریخ عالم میں ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ نکاح اور یہ مہر یادگار حیثیت رکھتا ہے۔ اور پھر ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لے آئے اور ام سلیم اور ابو طلحہ رشتہ مناکحت میں بندھ گئے۔ پھر انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان دونوں کی تربیت میں رہے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت تھی۔ رشتے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خالہ لگتی تھیں، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے گھر تشریف لایا کرتے تھے، اور جب آپ تشریف لاتے تو یہ آپ کے لیے عمدہ کھانا تیار کرتیں، آپ کے لیے بستر لگاتیں، آپ کھانا تناول فرماتے، تھوڑی دیر آرام کرتے۔ اسی تعلق خاطر کی بنیاد پر ایک دن یہ اپنے فرزند ارجمند انس بن مالک رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گئیں اور کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا بچہ آپ کی خدمت میں رہے گا۔ چنانچہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ سعادت حاصل ہے کہ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 10 سال خدمت کی۔ جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے اس وقت ان کی عمر 10 سال تھی، اور انہوں نے 10 سال خدمت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہ کر کے۔ آپ کے اخلاق حسنہ کے تعلق سے گواہی دیتے ہیں کہ میں 10 سال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہا، اس 10 سالہ مدت میں کبھی آپ نے مجھ کو نہ ڈانٹا نہ جھڑکا، اگر میں نے کوئی کام نہیں کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ کیوں نہیں کیا، اور اگر میں نے کوئی کام کر دیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ یہ کام کیوں کیا۔ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کا عالم یہ تھا کہ انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے 10 سال خدمت کی، 1-2 مہینہ نہیں، 1-2 سال نہیں، 10 سال خدمت کی۔ قربان جائیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ اپنے خادم خاص کو 10 سال کی مدت میں نہ ایک مرتبہ ڈانٹا، نہ ایک مرتبہ جھڑکا، نہ کبھی تان و تشنیع کی، نہ ان کے فعل کو برا بتایا۔ ناظرین کرام، ذرا غور کیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ پر۔ آج دنیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر کیچڑ اچھالتی ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام بزور طاقت پھیلا۔ ان کو اس واقعے میں سیکھنا چاہیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خادم خاص کو 10 سال کی مدت میں ایک مرتبہ نہیں ڈانٹتے تو بھلا دنیا والوں کے ساتھ کیسے کوئی برا سلوک کر سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرنے والوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ دنیا کے نقشے پر کوئی ایک فرد بھی ایسا نہیں مل سکتا جس نے اپنے خادموں کو ڈانٹا نہ ہو، اپنے خادموں کو برا بھلا نہ کہا ہو، کوئی ایک فرد نہیں مل سکتا۔ اور یہ دیکھیے انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ گواہی دیتے ہیں کہ میں نے 10 سال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی، اس لمبی مدت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی نہیں ڈانٹا۔ ناظرین کرام،
کیا یہ واقعہ ہماری اور آپ کی زندگیوں کے لیے سبق آموز نہیں ہے؟ کیا ہم اپنے ماتحتوں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنی اولاد کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے خادموں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں؟ ذرا سی بات ہوتی ہے ناک بھوں چڑھ جاتی ہے، پیشانی پہ بل آ جاتے ہیں، منہ سے آگ نکلنے لگتی ہے، غصے سے پھنکارتے ہیں اور اول فول بک دیتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا باتیں زبان سے ناروا انداز میں نکال دیتے ہیں۔ ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس انداز میں اپنے خادموں کے ساتھ برتاؤ کیا ہے۔ اس کا نتیجہ اور فائدہ یہ تھا کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی بڑے عالم اور انتہائی حدیث کے راوی گزرے ہیں۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، اے اللہ تو ان کے مال میں اور ان کے علم میں، ان کی عمر میں برکت عطا فرما دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا مقبول ہوئی، چنانچہ یہ انصار کے سب سے مالدار اور سب سے لمبی عمر والے صحابی ہوئے۔ ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کا اثر یہ تھا کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 100 سال سے زیادہ عمر ملی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بے شمار اولاد عطا فرمائی۔ ان کا خود یہ بیان ہے کہ میں نے اپنی سلبی اولاد میں، اپنی اولاد، اپنے اولاد کی اولاد، اس طرح اپنی سلبی اولاد میں 129 افراد کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہے۔ اور مدینہ منورہ کے یہ سب سے مالدار صحابی تھے۔ ایک موقع پر یہ مدینہ منورہ سے باہر نکلے، دیکھا کہ 2 بڑے بڑے بکریوں کے ریوڑ چلے آ رہے ہیں۔ چرواہوں سے پوچھا، یہ کس کی بکریاں ہیں؟ چرواہوں نے کہا، جناب والا، یہ آپ ہی کی بکریاں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں مال و اولاد کی نعمت سے بہراور کیا، اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیثیں انہوں نے روایت کی، اور یہ تیسرے درجے کے راوی ہیں۔ چنانچہ ان سے 2286 حدیثیں مروی ہیں۔ یہ ہیں انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کی والدہ ہیں ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ ام سلیم کی جب ابو طلحہ سے شادی ہوئی تو پھر بہت اچھی زندگی گزری۔ ایک موقع پر ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ابو عمیر بیمار ہوئے۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیماری کے عالم میں چھوڑ کر انہیں کہیں باہر گئے ہوئے تھے، اور ابھی وہ گھر واپس نہیں آئے کہ ان کے بیٹے کا انتقال ہو گیا۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیٹے کو غسل دے کر کے گھر کے ایک کونے میں لٹا دیا۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، ان کو کھلایا پلایا، بناؤ سگھار کیا۔ ابو طلحہ نے حق زوجیت ادا کی اور کہا، ابو طلحہ سنو، یہ بتاؤ کہ اگر اللہ نے ہمیں کوئی امانت دی ہو اور وہ اپنی امانت لے لے، کیا ہمارا کوئی اختیار ہے؟ جیسے دنیا میں کوئی کسی کو امانت دیتا ہے اور جب وہ مانگتا ہے تو کیا جس کو امانت دیا ہے اس کو کوئی تکلیف ہونی چاہیے؟ ابو طلحہ نے کہا، نہیں، کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، بلکہ امانت کو اس کے حوالے کر دینا چاہیے۔ کہا، سنو، اللہ تبارک و تعالی نے ہم دونوں کو جو امانت دی تھی وہ واپس لے لی۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک شوق لگا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے، بتایا ایسا ایسا واقعہ ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلیم کی تعریف کی اور کہا، امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آج کی رات کے اختلاط کے نتیجے میں تمہیں بچہ عطا فرمائے۔ چنانچہ ام سلیم کے بطن سے عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئے، جن کی اولاد میں 10 لڑکے حافظ قرآن تھے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ سیرت ہماری ماؤں اور بہنوں کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے کہ وہ کیسی صابر و شاکر تھیں، اور کیسے انہوں نے اس معاملے کو انتہائی فہم و تدبر کے ساتھ نبھایا، کیسے انہوں نے اپنے شوہر کو راضی کیا۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجہ محبت کرتی تھیں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے، گرمی کا زمانہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر لیٹ گئے اور آپ کے بدن مبارک پر پسینہ آ گیا۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ڈبیا لی اور اس پسینے کو اس ڈبیا میں محفوظ کر لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھلی، پوچھا، ام سلیم، یہ کیا؟ کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پسینے سے
مشک اس سے بہترین خوشبو آتی ہے، لہذا آپ کے اس مبارک پسینے کو ہم اپنی خوشبو میں ملا لیں گے اور پھر عطر لگائیں گے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہی کا عالم تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا عالم یہ تھا کہ آپ کے دکھ کو ضرورت سے زیادہ محسوس کرتی اور آپ کے سکھ میں خوش ہو جایا کرتی تھیں، آپ کی خوشی میں اور آپ کے غم میں برابر کی شریک رہتی تھیں۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا عاقلہ، بالغہ، عالمہ، فاضلہ تھیں، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انہوں نے بہت سارے مسائل سیکھے، خاص طور سے وہ مسائل جو خواتین سے متعلق تھے وہ سیکھے اور دوسری صحابیات کو سکھلائے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے اندر جہاد کا جذبہ بھی فراواں تھا، چنانچہ بدر و احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جہاد میں شریک رہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انصار کی دیگر خواتین کے ساتھ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کو ضرور شریک رکھتے، یہ زخمیوں کو پانی پلاتیں، ان کی مرہم پٹی کرتیں اور ضرورت پڑنے پر نیزہ سنبھال لیتیں۔ چنانچہ غزوہ تبوک کے موقع پر یہ نیزہ لیے لیے میدان جنگ میں پھرتی تھیں۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، آپ دیکھتے نہیں ام سلیم نیزہ لے کر چل رہی ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، پوچھا ام سلیم نیزہ کہاں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ اس لیے لے رکھا ہے کہ اگر کوئی اللہ کا دشمن ادھر آیا اور اس نے کوئی زخم پہنچانے کی کوشش کی تو اس نیزے سے اس کا پیٹ چاک کر دوں گی۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا جن کا نام غمیسہ ہے، رمیسہ ہے، رملہ ہے، سہلہ ہے، بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے جنت کی بشارت دی اور فرمایا، جب میں جنت میں گیا تو مجھے جوتوں کی چاپ سنائی دی، پوچھا تو بتایا گیا کہ یہ غمیسہ بنت ملحان ہیں، گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں ان کو جنت کی بشارت دی تھی۔ یوں تو اللہ تبارک و تعالی نے تمام صحابہ اور صحابیات کے لیے سند دے دی ہے اور فرمایا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالی ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے، لیکن کچھ صحابہ کرام اور کچھ صحابیات ایسی ہیں جن کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت دے دی گئی تھی، انہی میں یہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا بھی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دنیا ہی میں جنت کی بشارت دے دی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے ایسی سرشار تھیں کہ انہوں نے دین کی نشر و اشاعت میں غیر معمولی حصہ لیا، یہ ان خوش نصیبوں میں تھیں جو مدینہ منورہ میں پہلے پہل ایمان لائے۔ یہ مشہور داعی اور مبلغ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر ایمان لائیں اور پھر خواتین میں دعوت کا کام کرنے لگیں۔ انہوں نے اپنے بچے کی اچھی تربیت کی، انہوں نے اپنے نکاح کے لیے اسلام کی شرط لگائی جو تاریخ اسلام میں اپنی مثال آپ ہے۔ انہوں نے اور ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مل کر کے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیش بہا خدمت کی، دین کی بیش بہا خدمت کی، جہاد میں اور غزوات میں شریک ہوتی رہیں اور ہماری ماؤں اور بہنوں کے لیے انہوں نے یہ نمونہ چھوڑا کہ ہمیں بھی اپنے اولاد کی تربیت کرنی چاہیے، ہمیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے، ہمیں بھی دین کی نشر و اشاعت کے لیے کوشاں رہنا چاہیے، ہمیں بھی دین پر پوری طرح سے کاربند رہنا چاہیے۔ ہمارے لیے عبرت اور نمونہ ہے ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی میں، ہمیں بھی اپنے اولاد کی تربیت اسی انداز میں کرنی چاہیے۔ دین کی خدمت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، دین کے لیے تگودو اور کوشش، فہم و فراست، یہ ساری چیزیں ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی سے ہمیں ملتی ہیں۔ ناظرین، ہمیں جان لینا چاہیے کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا تاریخ اسلام کی وہ عظیم خاتون ہیں جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گہرا رشتہ تھا اور اسلامی تاریخ میں جن کے انمٹ نقوش ہیں۔ انہوں نے اسلامی تاریخ کو بہت سارے کارہائے نمایاں دیے ہیں۔ انہوں نے انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی تربیت کی ہے جو حدیث شریف کے تیسرے بڑے راوی ہیں۔ انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو اوروں تک، تابعین تک منتقل کیا ہے، اور انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جنہوں نے بصرہ میں رہ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم اور آپ کے فیوض و برکات لوگوں تک پہنچائے ہیں۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی
ہماری ماؤں کے لیے، ہماری بہنوں کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے۔ ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کی کوشش کریں، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں، اور دین کو اسی طرح پھیلانے کا جذبہ رکھیں جس طرح ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے دین کو پھیلایا، جس طرح ثابت قدم رہیں، جس طرح اپنے پہلے شوہر مالک ابن نظر کے مقابلے میں ڈٹی رہیں اور انہوں نے اس کی باطل باتوں کے سامنے سر نہیں جھکایا، بلکہ وہ دین کے لیے مستقل طور پر ثابت قدم رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسی ثابت قدمی کا ان کو یہ صلہ دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے انہیں جنت کی بشارت دلوائی، ان کے بیٹے کو اعلیٰ مقام عطا فرمایا، اور انس ابن مالک کے مال و اولاد میں بے انتہا برکت ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالی ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا سے راضی ہو، ان کے شوہر ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ سے راضی ہو، ان کے بیٹے انس ابن مالک سے راضی ہو، ان کے بیٹے عبداللہ ابن ابو طلحہ سے راضی ہو، اور ناظرین ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم انس ابن مالک اور ابو طلحہ اور ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہن کی سیرت کو اپنی زندگیوں میں نافذ کریں۔ یہی صحابیات کی سیرت کے حوالے سے پیغام ہے، اسی لیے ہمارا یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے تاکہ ہم خود بھی صحابیات کی سیرت سے مستفید ہوں اور ہمارے ناظرین بھی مستفید ہوں، اسے اپنی عملی دنیا میں جاری و ساری کریں، اپنی عملی دنیا میں نافذ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحابیات کی سیرتوں کو اسوہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔